नॉर्दर्न अफगानिस्तान स्पेशली बदख्शान प्रोविंस में तालिबान के खिलाफ रेजिस्टेंस बढ़ रही है। ये कौन सी फोर्सेस हैं जो तालिबान के पीछे पड़ गई हैं और उन पर जबरदस्त हमले किए जा रहे हैं और तालिबान का क्या रिस्पॉन्स है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे वो एरियाज बदख्शान और उसके आसपास के कुछ इलाके, यानी बदख्शान से आगे भी कई जगहों पर रेजिस्टेंस नजर आई है तालिबान के खिलाफ। कौन है इसके पीछे, क्या हो रहा है बदख्शान में और इससे तालिबान को मेजर सिक्योरिटी चैलेंज का सामना करना पड़ रहा है। आइए जानते हैं तालिबान की ये नई सरदर्द और क्या बदख्शान प्रोविंस तालिबान के हाथ से निकल रहा है। आइए जानते हैं। बदख्शान प्रोविंस के हवाले से बात करें तो हमने गाहे बगाहे इस पर काफ़ी वीडियोस बनाई हुई हैं। हमने बताया हुआ पाकिस्तान ने जो इस पर एक प्रेशर बनाने की कोशिश की थी पिछले साल जब तालिबान बाज नहीं आ रहे थे। इससे पहले हमने इसकी सारी स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस बयान की हुई है कि ये वो सूबा है जो अफगानिस्तान को चाइना के ज़रिए कनेक्ट करता है वखान कॉरिडोर के थ्रू। वखान कॉरिडोर एक बहुत ही नैरो पैसेज है और वहाँ भी तालिबान को हमेशा हिस्टोरिकली एक प्रॉब्लम रही है एरिया को मैनेज करने के हवाले से, क्योंकि माउंटेनियस रीजन है और बहुत सी जगहों पर यहाँ सिक्योरिटी लूज रह जाती है, जिसकी वजह से जो रेजिस्टेंस फोर्सेस हैं वो यहाँ पर तालिबान को चैलेंज करती रहती हैं। हमने आपको बताया था कि 95 में जब तालिबान ने यहाँ हुकूमत कायम की थी उस वक्त बदख्शान प्रोविंस में तालिबान की हुकूमत नहीं थी। उस वक्त नॉर्दर्न अलायंस जो कि अहमद शाह मसूद के अंडर था और भी कई गोरिल्ला फाइटर्स थे, उन्होंने तालिबान को टफ टाइम दिया था और उस वक्त तालिबान वहां पर अपनी हुकूमत नहीं कर पाए थे। ये पहली बार था 2021 में जब तालिबान ने काबुल कैप्चर किया और बाकी पूरे मुल्क का कंट्रोल हासिल किया, तो उसमें नॉर्दर्न अफगानिस्तान भी शामिल था। यानी तालिबान की एक बहुत बड़ी हिस्टोरिक और स्ट्रेटेजिक सक्सेस थी और 2021 के मुकाबले में दुनिया को यही लग रहा था कि तालिबान बहुत पावरफुल होके आए हैं और तालिबान का भी यही नैरेटिव था कि हमारा कंट्रोल इन इलाकों पर मजबूत है और हमने तमाम रेजिस्टेंस ग्रुप्स को यहां से निकाल बाहर किया है, जिसमें ये ताजिक ग्रुप शामिल थे नेशनल रेजिस्टेंस फ्रंट के। अशरफ गनी के अंडर जो अफगान नेशनल आर्मी थी उसके सोल्जर्स, उनको भी निकाल बाहर किया और इसके अलावा कुछ दहशतगर्द ग्रुप्स थे जैसे कि दाइश खुरासान, और इसके अलावा चंद और गोरिल्ला फाइटर्स और वॉर लॉर्ड्स उसमें शामिल थे उस रेजिस्टेंस में, जैसा कि जनरल दोस्तम वगैरह। और इसके अलावा अशरफ गनी की हुकूमत का टॉप सिक्योरिटी ऑफिशियल CIA ट्रेंड अमरुल्लाह सालेह, ये सारे भाग गए थे और तालिबान उस वक्त एक सिंगल फोर्स के तौर पर इमर्ज हुए थे। लेकिन क्या हालात अब भी वही हैं स्पेशली नॉर्दर्न अफगानिस्तान में? उसका जवाब है नहीं, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं तालिबान के खिलाफ एक मैसिव रेजिस्टेंस डिफरेंट ग्रुप्स के दरमियान, और तालिबान के खिलाफ ये डिफरेंट ग्रुप्स एक यूनाइटेड फ्रंट के तौर पर सामने आ रहे हैं और डिफरेंट इलाकों में तालिबान को चैलेंज कर रहे हैं, जिसमें बदख्शान के इलाके हैं, बल्ख, पंजशेर, बामियान, कुंदूज और बहुत से इलाके जो हम अभी आपको आगे बताएंगे सारी डिटेल्स के साथ। यहाँ तालिबान के खिलाफ हमलों के स्केल का आपने अगर अंदाजा लगाना है तो यहाँ से लगाएं कि तालिबान का बदख्शान में जो इंफॉर्मेशन और कल्चर का मिनिस्टर था उसको 2 मोटरसाइकिल सवार टारगेट करते हैं और कत्ल कर देते हैं। इसके अलावा तालिबान का इस रीजन का जो आर्मी चीफ ऑफ स्टाफ था फसीहुद्दीन फितरात, उसके घर पर बम फेंके गए। इस वक्त जो ग्रुप तालिबान के खिलाफ सबसे बड़ा चैलेंज बनकर इमर्ज हुआ है बदख्शान प्रोविंस में, उसका नाम बताया जा रहा है अफगानिस्तान फ्रीडम फ्रंट, जो कि अफगान नेशनल आर्मी के एक्स सोल्जर्स पर मुश्तमिल है, जो कि अशरफ गनी की आर्मी थी और उसको अमरुल्लाह सालेह देखता था। और अमरुल्लाह सालेह आजकल काफी खुश नजर आ रहा है और जिस इलाके में इन्होंने तालिबान को सबसे भारी नुकसान पहुंचाया है वो है ज़ेबक डिस्ट्रिक्ट, जो पाकिस्तान के चित्राल रीजन के करीब है। और एक्सपर्ट्स के मुताबिक अफगानिस्तान फ्रीडम फ्रंट की जो टैक्टिक्स हैं इनमें बहुत बेहतरी आई है। पहले ये गोरिल्ला हमले कर रहे थे, हिट एंड रन टैक्टिक्स का इस्तेमाल कर रहे थे, जबकि अब इनके ऑपरेशंस में बहुत डिसिप्लिन देखा जा रहा है और मुनज़्ज़म कार्रवाइयां कर रहे हैं। और इस इलाके में इन्होंने तालिबान की मुतादिद पोस्ट कैप्चर की। इनका हमला बहुत भारी और मल्टी डायमेंशनल था और तालिबान के तकरीबन 2 दर्जन से ज़ायद सिपाहियों को इन्होंने कत्ल किया है।
افغانستان فریڈم فرنٹ کو جنرل یاسین ضیاء لیڈ کر رہے ہیں، جو کہ افغان نیشنل آرمی کے چیف آف جنرل سٹاف رہے ہیں، اور بہت سی جگہوں پر یہ نیشنل ریزسٹنس فرنٹ کے ساتھ بھی مل کر کارروائیاں کر رہے ہیں، جس کو احمد مسعود چلا رہا ہے، احمد شاہ مسعود کا بیٹا، جو کہ تاجک فائٹرز تھے جنہوں نے پہلے اس علاقے پر حکومت کی تھی طالبان کے ہوتے ہوئے۔ تو یہاں پر ایک الحاق نظر آ رہا ہے ان دونوں گروپس کے درمیان، اور ایک یونائٹڈ فرنٹ کے طور پر یہ سامنے آ رہے ہیں، لیکن ڈیفرنٹ کارروائیاں کر رہے ہیں ڈیفرنٹ ٹیکٹکس کے ساتھ ڈیفرنٹ ریجنز کے اندر۔ جیسا کہ افغانستان فریڈم فرنٹ، اس نے زیبک ڈسٹرکٹ میں زیادہ کارروائیاں کی ہیں۔ زیبک ڈسٹرکٹ افغانستان میں بہت اہم علاقوں کو کنیکٹ کرتا ہے، جیسا کہ کرانوا منجن پریان ڈسٹرکٹ پنجشیر میں اور برگ متل نورستان میں، اور اگر ان رستوں کو چوک کر دیا جائے تو افغانستان کی جو چکنز نیک ہے، جو وخان کوریڈور ہے، اس کا رستہ بلاک کیا جا سکتا ہے، اور طالبان کی چائنا سے جو کنیکٹیوٹی ہے اس کو متاثر کیا جا سکتا ہے۔ تو اس وقت ہمیں یہی ایفرٹس نظر آ رہی ہیں کہ جب سے طالبان نے یہ اناؤنس کیا تھا، پاکستان سے ٹریڈ ختم کی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ ہم ایران کے رستے استعمال کریں گے، چائنا کے اور سینٹرل ایشیا کے۔ ایران کی پورٹس تو اب یہ استعمال نہیں کر سکتے، یہ قسم کے لینڈ لاکڈ ہو چکے ہیں، اور چائنا سے جو ٹریڈ وخان کوریڈور کو یہ بحال کرنے کی کوشش کر رہے تھے، وہاں پر انہوں نے انفراسٹرکچر بلڈ کرنے کی کوشش کی۔ اس کے بعد سے لے کر اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ سخت چیلنجز کا سامنا ہے، اور انہی علاقوں کی بہت سی روڈز ہیں جو سینٹرل ایشیا کی طرف جاتی ہیں، وہاں بھی ان کو اب ریزسٹنس کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ طالبان کی اسٹریٹجی کی بات کریں تو انہوں نے اپنی موومنٹ کو بہتر کرنے کے لیے ناردرن افغانستان میں کافی نئی شاہراہیں بنوائی ہیں، انفراسٹرکچر کو بہتر کرنے کی کوشش کی ہے، اور اسی کو یہ ایکسٹینڈ کرنا چاہ رہے ہیں وخان کوریڈور تک، تاکہ چائنا سے کنیکٹیوٹی بہتر ہو۔ لیکن وہ بہت ٹف ریجن ہے، بہت ٹف ٹیرین ہے، اور اس طرح کے علاقے کا انفراسٹرکچر کمپلیٹ کرنے میں بہت دیر لگتی ہے، اور یہاں انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے حوالے سے چائنا نے بھی ان سے کافی ڈیل سائن کی ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ چائنا مائننگ اور ایکسٹریکشن میں ان کی مدد کر رہا ہے، اور یہی علاقہ ہے بدخشان کا جو سب سے رچ ہے منرلز میں، جہاں رچ ڈپازٹس بتائے جاتے ہیں سونے کے اور دوسرے قیمتی پتھر۔ ریسورسز کا کنٹرول بھی ایک بہت بڑی ریزن ہے ان لڑائیوں کی، کیونکہ طالبان مخالف گروپس نہیں چاہتے کہ سارا شیئر طالبان ہی لے جائیں، کیونکہ طالبان تو وہاں پر حکومت ہے، وہ اتھارٹی قائم کرنا چاہتے ہیں، اور وہ نئے ٹیکس ریجیمز لگا رہے ہیں، وہ وہاں پر اپنا کنٹرول جمانا چاہتے ہیں، تو اس کی بھی ایک ریزسٹنس ان کو مل رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ ان علاقوں میں جب کوئی شورش ہوتی ہے تو طالبان بڑی سخت پکڑ دھکڑ کرتے ہیں، لوگوں کو ڈیٹین کر لیا جاتا ہے، اس کی وجہ سے بھی ایک ریزنٹمنٹ کریٹ ہو رہی ہے ان علاقوں میں طالبان کے خلاف۔ اور یہ بھی رپورٹس آ رہی ہیں کہ اس علاقے میں جو لوکل انفارمل مائنرز تھے، جو لوکل کمیونٹیز اپنے طور پر مائننگ کا کام کر رہی تھیں، اپنے لائیولیہڈز چلا رہی تھیں، طالبان نے ان کو بھی روکنے کی کوشش کی ہے، جس کی وجہ سے لڑائی بڑھ رہی ہے۔ مطلب طالبان چاہتے ہیں اسٹیٹ کنٹرول، اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا برسوں سے یہ کاروبار تھا جس کو آپ ڈینٹ کر رہے ہو، ڈفرنٹ رولز اینڈ ریگولیشنز اپلائی کر کے، ٹیکسز لگا کر، اور فورن کمپنیز کو ٹھیکے دے کر، اور پھر ان کے سیکٹیرین اختلافات بھی بہت زیادہ ہیں، جو ڈفرنٹ کمیونٹیز ہیں، طالبان اپنے لوگ ان پر لا کر مسلط کر رہے ہیں۔ تاجک، اسماعیلی، ہزارہ کمیونٹیز، ان مارجنلائز کمیونٹیز کو مزید سائیڈ لائن کیا جا رہا ہے طالبان کی جانب سے۔ اس کے علاوہ ایک اور ریزسٹنس فرنٹ جو ان کے خلاف اب آگے آ رہا ہے وہ ہے سپاہیان مہان۔ یہ بھی ایکس سولجرز پر مشتمل ایک گروپ ہے جس نے ریسنٹلی بہت خطرناک حملے کیے ہیں طالبان پر ناردرن افغانستان میں، اور انہوں نے یفتالی سفلا کے ڈسٹرکٹ میں بہت سی لوکل ایڈمنسٹریشن اور سیکیورٹی ہیڈ کوارٹرز کو بریفلی قبضے میں بھی لے لیا تھا۔ یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ ایک میسو چیلنج یہاں پر طالبان کو دیا گیا ہے کہ سرکاری عمارتوں پر قبضہ کر لیا اس گروپ نے۔ رپورٹس کے مطابق افغانستان آرمی اور ان کی جو ڈیفنس فورسز تھی اشرف غنی کے انڈر، اور جنہوں نے پاسٹ میں پولیس، آرمی یا دوسرے کسی بھی سیکیورٹی ادارے میں کام کیا ہوا ہے، یہ ان کا ایک مرکب ہے، اور اس کو لیڈ کر رہا ہے عبدالقیوم خان ملنگ، جو کہ پاسٹ ایڈمنسٹریشن کا ایک اہم ملٹری کمانڈر تھا۔ یہاں انہوں نے متعدد سرکاری عمارتیں، طالبان کا پولیس کمانڈ ہیڈ کوارٹر کئی گھنٹوں تک اپنے قبضے میں لیے رکھا، اپنا جھنڈا وہاں پر لہرایا، طالبان کے ویپنز کو ریموو کیا، ملٹری ایکوپمنٹ اور بہت سی وہیکلز کو چوری کیا، اور پھر وہاں سے نکل گئے۔ اور اس وقت جو تیسری بڑی ریزسٹنس سامنے آ رہی ہے طالبان کے خلاف وہ ہے نیشنل ریزسٹنس فرنٹ۔
अहमद मसूद की NRF जो कि ताजिक फाइटर्स हैं, वही जिन्होंने हिस्टोरिकली इस इलाके पर हुकूमत की है तालिबान के होते हुए। इनके वालिद, उन्होंने ये ग्रुप बनाया था तालिबान के ख़िलाफ़। वैसे तो ये सारे मुजाहिदीन और नेशनल रेजिस्टेंस फ्रंट वगैरह पहले सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़ लड़े थे, लेकिन जब सोवियत यूनियन को निकलवा दिया यहाँ से तो ये आपस में ही लड़ पड़े। और इस ग्रुप का पुराना नाम था नॉर्दर्न अलायंस, जिसको रशिया और भारत सपोर्ट करते थे, जबकि पाकिस्तान पश्तून तालिबान को सपोर्ट करता था, मुल्ला उमर को सपोर्ट करता था, और वो एलिमेंट्स जो ज़्यादा काबुल और कंधार में मजबूत थे। और सारी दुनिया जानती थी पाकिस्तान का तालिबान से कनेक्शन। इवन 9/11 के बाद भी हम जब तालिबान के कमांडर्स पकड़ कर अमेरिका को दे रहे थे तो कई कमांडर्स को हम फैसिलिटेट भी कर रहे थे कोयटा के अंदर, क्योंकि वो हमारे पुराने दोस्त थे और पाकिस्तान उनके खिलाफ एक ऑल आउट वॉर में नहीं जाना चाहता था। पाकिस्तान ने टैक्टिकली इसको मैनेज करने की कोशिश की, जिसको अमेरिका ने डबल गेम का नाम दिया था कि एक तरफ आप हमें भी सपोर्ट कर रहे हो और दूसरी तरफ तालिबान से भी राब्ते कर रहे हो। तो वो पाकिस्तान के शायद बका की जंग थी, एक वक्त की जरूरत थी, और अगर हम ऐसा ना करते तो जो 2001 से लेकर 7 तक अमन रहा वो भी ना होता। तो अब देखें हालात ने कैसा पलटा खाया है कि पहले जिस ग्रुप को भारत सपोर्ट करता था, अब हमें ऐसी इतलात मिल रही हैं कि पाकिस्तान इनसे बातचीत करता है और तालिबान के खिलाफ कोई नया फ्रंट बनाया जा रहा है, जिसको हमने इस वीडियो में भी ताहिर खान साहब से समझने की कोशिश की थी कि वो तालिबान जो हिस्टोरिकली पाकिस्तान के दोस्त थे, पाकिस्तान ने उनकी हुकूमत बनवाने में किरदार अदा किया दोनों दफा, और भारत के साथ उनका जिसे कहते हैं ना इट कुत्ते का वैर था। भारत ने अभी रिसेंटली इन पर सीजन बनाए हैं, मूवीज बनाई हैं, और भारत ये भी इल्जाम लगाता है कि ISI के साथ मिलकर इन्होंने हमारे तैयारे हाईजैक किए हुए हैं। अब वो तालिबान भारत से हाथ मिला रहे हैं और नेशनल रेजिस्टेंस फ्रंट पाकिस्तान से बातचीत कर रहा है, और इनके मुताबिक इन्होंने कुरान व मंजन, बल्ख, पंजशेर, बामियान, कुंदूज इन इलाकों में तालिबान पर हमले किए हैं। और कई जगहों पर नेशनल रेजिस्टेंस फ्रंट ने अफगानिस्तान फ्रीडम फ्रंट के साथ मिलकर भी कार्रवाइयां की हैं, जो कि एक ज्वाइंट फ्रंट हमें नजर आ रहा है तालिबान के खिलाफ, एक यूनाइटेड फ्रंट। और इस यूनाइटेड फ्रंट में अफगान नेशनल आर्मी के बहुत से एक्स कमांडर्स भी शामिल हैं। और यहाँ मैं एक तज्जिया देख रहा था अफगानिस्तान के जर्नलिस्ट का, वो कह रहे थे कि ये देखें कितनी ज़बरदस्त चीज़ है कि आज से कुछ साल पहले जब ये हुकूमत में थे, ये मिलिट्री कमांडर्स हुकूमत का पार्ट थे, तो तालिबान इनके खिलाफ एक गोरिल्ला वॉरफेयर जारी रखे हुए थे। और उन्होंने कहा कि देखें अब किस तरह हालात बदले हैं, तालिबान के पास आ गई हुकूमत, और वही टैक्टिक्स जिनका इस्तेमाल तालिबान करते थे, यानी गोरिल्ला हमले और अथॉरिटी को चैलेंज, अब वो काम ये अफगान कमांडर्स कर रहे हैं जो कि एक्स आर्मी का हिस्सा थे। यानी रोल्स स्विच हो गए हैं, कार्रवाइयों का पैटर्न वही है, लेकिन टैक्टिक्स डेफिनेटली मुख्तलिफ हैं, वो अपनी अपनी हैं। तालिबान के मजीद नैरेटिव की बात करें तो इनके जो स्पोक्स पर्सन है ज़बीहुल्लाह मुजाहिद, उन्होंने इन सारी रिपोर्ट्स को मीडिया प्रोपेगेंडा करार दिया, जबकि आपको इन सारी कार्रवाइयों की असलियत और एक्टिविटीज़ नज़र आ रही हैं अफगान जर्नलिस्ट के ज़रिए, और सब कुछ वो एक्सपोज कर रहे हैं। इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि बदख्शान और नॉर्दर्न इलाके में इनको बहुत से चैलेंजेस का अब सामना है, और इनकी अथॉरिटी को सीरियसली चैलेंज कर दिया गया है। इनके टॉप कमांडर्स को टारगेट किया जा रहा है, इनके मिनिस्टर्स को मारा जा रहा है, इनके फाइटर्स को मारा जा रहा है, इनकी बिल्डिंग्स पर कब्जे किए जा रहे हैं। और ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने साथ ये भी कहा है कि अगर कोई चैलेंज आया भी तो हम हर किस्म की कुर्बानी देंगे, और हमारे पास बहुत ज़्यादा सोल्जर्स हैं, हमें कोई चैलेंज नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि हमें मौत का डर नहीं है, ये सिर्फ हमारे साथ छेड़छाड़ करने की कोशिश कर रहे हैं जिनको शिकस्त होगी। और साथ ही उन्होंने ये भी धमकी दे दी है कि हमारे पास बहुत से खुदकुश हमलावर भी हैं, हम तो इनकी 1 सेकंड में बैंड बजा सकते हैं। तो यहाँ से हम एक ये तो अंदाज़ा लगा सकते हैं कि तालिबान का ये जो नैरेटिव था 2021 के बाद कि हम पूरे अफगानिस्तान पर कंट्रोल जमाए हुए हैं, ये सीरियसली चैलेंज हो चुका है, और इनकी अथॉरिटी को भी चैलेंज कर दिया गया है। तालिबान ने जो अपनी एक धाक बिठाई थी कि अमेरिकन को हराया है, अफगान फोर्सेस को हराया है, फॉरेन इंटेलिजेंस एजेंसीज को शिकस्त दे दी है, सबको भागने पर मजबूर किया है, और अब हम यहाँ की एक बड़ी कुव्वत हैं, वो चीज़ अब चैलेंज हो रही है। और अब तो रिपोर्ट्स ये भी आ रही हैं कि कंधार में भी एक फ्रंट बन रहा है इनके खिलाफ। अफगानिस्तान यूनाइटेड फ्रंट को समी सादात लीड कर रहे हैं, और अब ये कंधार की जानिब से रेजिस्टेंस क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि एक बोल्ड मूव है। इन्होंने अफगान मिलिट्री के डिप्टी चीफ के तौर पर सर्व किया हुआ है, और अब ये मजीद सपोर्ट की अपील कर रहे हैं। कंधार जहां पर इनकी पोजीशन सबसे ज्यादा स्ट्रांग है, जहां पर इनके सुप्रीम लीडर मुल्ला हैबतुल्लाह खूनज़ादा रिहाइश पजीर हैं, और भी जो टॉप लोग हैं इनके डिप्टी प्राइम मिनिस्टर मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर,
ان کے انٹیلیجنس کے لوگ, آرمی کے لوگ, یہ سارے وہیں پر ہیں. اور جو کابل والی سائڈ ہے وہاں پر حقانی نیٹ ورک زیادہ مضبوط ہے, اور ان کے درمیان آپس میں کیا چپکلش ہے وہ آپ ان ویڈیوز میں دیکھ سکتے ہیں. یہ بھی ہم نے پہلے ایکسپلین کیا ہوا ہے کہ حقانیز کی جو اپروچ ہے وہ تھوڑی ڈفرنٹ ہے ان کے مقابلے میں. جو کندھاری ہیں وہ زیادہ ہارڈ لائنرز ہیں, اور حقانی چاہتے ہیں کہ ماڈرن ریالٹیز کو انکارپوریٹ کیا جائے اور عورتوں کو بھی پڑھنے دیا جائے. اور اس وجہ سے حقانیز کو بھی کافی پرابلمز آئی تھی ان کو چیلنج کرنے کی وجہ سے. کچھ عرصے کے لیے یہ انس حقانی ملک سے چلے بھی گئے تھے جو ان کے انٹیریئر منسٹر ہیں, اور ان کے کزن کو ایک خودکش حملے میں مار دیا تھا. اب پتہ نہیں کس نے مارا تھا, لیکن میجر منسٹر تھے وہ امیگریشن کے جن کو رستے سے ہٹا دیا گیا. اور اس کے علاوہ ملا یعقوب ہیں جو ملا عمر کے بیٹے ہیں, وہ ان کے آرمی چیف ہیں اور وہ بھی بھارت سے اچھے تعلقات رکھتے ہیں. اور ابھی ہم نے ریسنٹلی اس ویڈیو میں ڈسکس کیا تھا کہ کتنے زیادہ طالبان کے منسٹرز اس وقت بھارت سے مل رہے ہیں. بھارت سے وہ انویسٹمنٹ سیکیور کرنا چاہتے ہیں, چاہے فوڈ ہو, ایگریکلچر ہو, میڈیسن ہو یا پھر انفراسٹرکچر ہو. تو بھارت سے ان کی پینگیں بڑھ رہی ہیں اور پاکستان سے ان کی لڑائی بڑھ رہی ہے جو کہ ٹی ٹی پی کی وجہ سے ہے. پاکستان کہتا ہے کہ ٹی ٹی پی کے خلاف ایکشن لو, یہ لینے سے قاصر ہیں. اور اس سے ہمیں یہی پتہ چلتا ہے طالبان کی کمزوریاں اس وقت برے طریقے سے ایکسپوز ہو رہی ہیں کہ نہ صرف یہ ٹی ٹی پی کے خلاف ایکشن لینے سے قاصر ہیں بلکہ اور بہت سے گروپس اب ان کو چیلنج کر رہے ہیں, ان کی لوکیشنز ڈھونڈ کر ان کو مار رہے ہیں. داعش خراسان کا الگ چیلنج ہے ان کو, افغانستان فریڈم فرنٹ, نیشنل ریزسٹنس فرنٹ, اور پھر یہ سپاہیان میہان جو کہ ایکس سولجرز پر مشتمل ایک گروپ ہے جو کہ ناردرن افغانستان میں اب آ چکا ہے, اور اس میں زیادہ تر یہ جو فائٹرز ہیں وہ تاجک ہیں. ڈیفیکلٹ ماؤنٹین ریجنز کے علاوہ جو اربن سینٹرز ہیں وہاں بھی طالبان کی پوزیشن کو چیلنج کیا جا رہا ہے, اور یہ گروپس اپنے کمیونیکیشن نیٹ ورکس, روٹس, ایکوپمنٹ اور موبلٹی کو بہتر کر رہے ہیں. اور گوریلا وارفیئر سے آگے بڑھ کر اب یہ مزید سوفسٹیکیٹڈ آپریشنز لانچ کر رہے ہیں طالبان کے خلاف. اور اس کی وجہ سے ایک میجر کریک ایکسپوز ہوا ہے طالبان کی حکومت اور ان کی گورننس میں, کہ حکومت صرف سرکاری عمارتوں پر ہی کنٹرول کا نام نہیں بلکہ اس کے لیے سوسائٹی کا بھی آپ کے ساتھ کھڑا ہونا ضروری ہے. اور اگر سوسائٹی آپ کے ساتھ نہیں تو آپ کی حکومت صرف برائے نام رہ جاتی ہے, اور پھر صرف دھنگے فساد, کیوس, پروٹیسٹ, لڑائیاں ہی رہ جاتی ہیں. اور بھی بہت سے ملک یہی چیز آبزرو کر رہے ہیں کہ حکومت صرف نام کی ہے. دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ اس ملک میں پولیٹیکل پروسیس کتنا مضبوط ہے اور پولیٹیکل انسرٹنٹی کتنی زیادہ ہے, جو کہ طالبان کے انڈر بات کریں تو بالکل زیرو ہے. لوگوں کی پولیٹیکل ایکٹیویٹی تقریباً زیرو ہے, اور یہی وہ چیز ہے جو ان کی حکمرانی کے لیے ایک سب سے بڑا چیلنج بن رہی ہے اور بنے گی. عوام کی ریزنٹمنٹ, کہ جب عوام کو آپ شامل نہیں کرو گے پولیٹیکل پروسیس میں تو آپ کے سسٹم کو بھی دیمک لگتی جائے گی. آپ کتنے سال یہ زبردستی کی حکومت کر سکتے ہو؟ دنیا کو ان سے بہت امیدیں تھیں کہ طالبان اب چینج ہو کر سامنے آئے ہیں, لیکن ایسا نہیں ہوا. انہوں نے پاسٹ کے علاوہ اور بہت سے بلنڈرز کو ریپیٹ کیا ہے, اور ایسے لگ رہا ہے کہ اب کہانی ان کے رجیم چینج کی طرف جا رہی ہے. صرف ملٹری ڈومیننس آپ کو کمپلیٹ سٹیبلٹی نہیں دے سکتی. آج طالبان کی اس عبوری حکومت کو پورے 5 سال ہو گئے ہیں, اور 5 سال پہلے ہم یہ ڈیولپمنٹس کور کر رہے تھے اگست میں جب یہ کابل کے قریب آ گئے تھے اور انہوں نے پورا کنٹرول حاصل کر لیا تھا, اور کس طرح آہستہ آہستہ انہوں نے گریجولی اشرف غنی کی فورسز کو شکست دی تھی اور امریکہ سے ایک پیس ڈیل کی تھی جس کی وجہ سے یہ ساری اتحادی افواج نکلی تھی. تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں بتائیے آپ کے خیال میں آج جو حالات بن رہے ہیں تو اس میں کیا آپ طالبان کی حکومت کو اگلے 5 سال تک بھی چلتا ہوا دیکھ رہے ہیں, یا آپ کے خیال میں طالبان کے ان فیلیئرز کی وجہ سے ان کی حکومت کا وقت اب قریب ہے؟ اور یہ جو 3-4 ڈیفرنٹ ریزسٹنس گروپس ہم نے آپ کو بتائے ہیں, کیا یہ ناردرن افغانستان کو طالبان سے چھیننے میں کامیاب ہو جائیں گے اور طالبان کا چائنا سے کنیکشن ختم کر دیں گے؟ اور آپ کے خیال میں ان میں سے کسی دھڑے کو پاکستان کی بیکنگ حاصل ہے یا نہیں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کامنٹ کیجئے. اس کے علاوہ ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر لیں, ساتھ ہی وہ بیل آئیکن بھی دبانا تاکہ وہ سٹوریز دنیا بھر سے پاکستان سے جن کی مین اسٹریم میڈیا پر پراپر کوریج نہیں ہوتی ہمارے پلیٹ فارم کے تھرو آپ تک ٹائم پر پہنچ جائیں. دا وائٹ سائڈ ایک ایسا ایگزیمپلری پلیٹ فارم ہے جس نے آج تک کانٹینٹ کے حوالے سے کسی سے ڈکٹیشن نہیں لی. بمشکل 2 سے 3 پیڈ کیمپینز کی ہیں اور وہ بھی نان پولیٹیکل. اور اس کے علاوہ ہم ساری ریسرچ, سارا ڈیٹا خود پروڈیوس کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ بیسٹ انفارمیشن اپنے ویورز تک پہنچائیں, کیونکہ یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے ہم پر.
ہم پاکستان میں انڈیپینڈنٹ میڈیا کی اصل شکل ہیں. ہم کسی سے ڈائریکشن نہیں لیتے بلکہ اپنی ڈائریکشن خود بناتے ہیں. ہمیں بھارت نے بھی بین کیا ہوا ہے اور پاکستان میں بھی میڈیا کے حالات کچھ سازگار نہیں اور بعض اوقات ہمیں اسی وجہ سے احتیاط برتنی پڑتی ہے. ہمارے اس انڈیپینڈنٹ کام کو سپورٹ کرنے کے لیے آپ ہمیں پیٹریون پر فائنینشلی سپورٹ کر سکتے ہیں اور جو ہمیں کرنٹلی سپورٹ کر رہے ہیں ان کا بہت بہت شکریہ. ہمارے بڑے بھائیوں کی تعداد ابھی تھوڑی ہے لیکن ان کی یہی سپورٹ ہمارے لیے بہت میٹر کرتی ہے. ہمیں پیٹریون پر آپ اس لنک پر جا کر سپورٹ کر سکتے ہیں. ہم حکومتوں کے ہر غلط ایکشن کو کرٹیسائز کرتے ہیں اور سسٹم کی جو ناکامیاں ہیں اس کو ہائی لائٹ کرتے رہتے ہیں لیکن ہمارا جو ایک ریجنل نیریٹو ہے اس کو بھی دنیا کے سامنے رکھتے ہیں. یعنی بتاتے ہیں دنیا کو کہ ہم ریجن کی آواز ہیں, ہم پاکستان کی آواز ہیں. ایک صحیح معنوں میں پاکستانی آواز جو کہ پاکستانی نیریٹو دنیا کو دکھاتی ہے جس میں ہماری کامیابیاں اور چیلنجز دونوں شامل ہوتے ہیں.